آپ میرے معاشرے کا بیڑا غرق کرنا چاہتی ہیں بائی ابیوزنگ مین؟ دکھایا جا رہا ہے مرد مار رہا ہے ڈرامے میں، مرد کو گالی دی جا رہی ہے، وہ مرد کوئی پاگل ہے؟ پاگل خانے سے نکل کے آیا ہے وہ؟ ساری عمر مرد صرف اس کے پیدا ہونے کی خوشی ہوتی ہے، اس کے بعد وہ جوں عورت کی خدمت کرنے کے لیے نکلتا ہے تادم مرگ، وہ عورت ہی کی خدمت کرتا ہے کسی بھی شیپ میں۔ پیدا ہوا، 16 سال پڑا، بسوں میں، ویگنوں میں دھکے کھائے، اس کو پہلے سب سے پہلی بات سکھائی جاتی ہے تم نے ماں کا ادب کرنا ہے، ماں کون ہے؟ عورت، وہ ادب کرتا ہے اور لازم ہے، زمانہ معاشرہ ہی سکھاتا ہے، سنتے جائیے۔ اس کے بعد جو ہی یہ بات اس کو سکھا دی جاتی ہے کہ پہلی طرح تم نے ماں کی تھیلی پر رکھنی ہے، کون ہے ماں؟ عورت۔ اس کے بعد جب تک وہ کمانے کی عمر تک پہنچتا ہے بہنیں جوان ہو جاتی ہیں، اب اس کی ان کی شادیاں کرنی ہیں، کون ہے بہنیں؟ عورت۔ ان سے فارغ ہوتا ہے تو اس کی شادی ہونی ہے، یا اس نے کوئی محبوبہ رکھنی ہے، وہ کون ہے دونوں؟ عورت۔ شادی ہوتی ہے، سال کے بعد ایک بیٹی ہو جاتی ہے، بیٹی جس دن ہوتی ہے اس دن وہ سوچنا شروع کرتا ہے اس کے بارے میں، وہ کون ہے بیٹی؟ عورت۔ اور جس دن وہ، اس کے بعد آپ وہ سنڈے کو آپ اکثر دیکھیں گے، سیٹرڈے سنڈے کو اتنی اتنی شیپ بڑی ہے، وہ دہی لے رہا ہے بےچارا، یہ وہ کر رہا ہے، عورت کیا کرے وہ عورت کے لیے، مجھے یہ بتا دیجیے، مر جائے۔